اللہ رسول کریم، یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ سیو جامعہ اسلامیہ شانتاپورم مولانا مودودی کے افکار و نظریات پر ایک کچھ دن کانفرنس کا انعقاد کرنے جا رہی ہے۔ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ بلا شبہ اس صدی، ان گزشتہ صدی کے ایک بڑے اسلامی مفکر تھے، ایک ایسے زمانے میں جبکہ اسلامی دنیا جدیدیت اور اقلیت پر مبنی افکار و نظریات کی زد میں تھی، اور خاص طور پر پڑھے لکھے مسلمان اور مسلم نوجوانوں کا اسلام پر یقین اور ایمان متزلزل ہو رہا تھا۔ مولانا مودودی علیہ الرحمہ متکلم اسلام بن کر ابھرے، اور انہوں نے اسلام کو ایک مکمل ضابطۂ زندگی، ایک مکمل ضابطۂ حیات کی حیثیت سے پیش کیا۔ نہ صرف اسلام کی ترجمانی کی اور مختلف شعبۂ زندگی میں اسلام کی تعلیمات اور اس کی معقولیت کو ثابت کیا، بلکہ جدید زمانے میں اسلام کی اشاعت، اسلام کی دعوت اور اسلام کی اقامت کا راستہ بھی دکھایا، اور اس مقصد کے لیے پوری تحریک بپا کی۔ آج دنیا کے حالات بہت مختلف ہیں، آج ساری دنیا میں اسلام موضوع بحث بن گیا ہے، اور اپنے بہت سے مسائل کے حل کے لیے دنیا اسلام کی طرف دیکھ رہی ہے۔ ان حالات میں یقیناً مولانا مودودی کے افکار کا ریلیونس اور اس کی معنویت بڑھ جاتی ہے، تو مجھے خوشی ہے کہ موجودہ حالات میں مولانا مودودی کے افکار کے ریلیونس کو سمجھنے کی کوشش جامعہ اسلامیہ کے طلبہ کر رہے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ کانفرنس اپنے مقاصد میں کامیاب ہوگی، اور اسلام کی احیاء، اسلام کی نشت ثانیہ کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، ان کوششوں کی تاریخ میں، ان کوششوں کے باب میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگی۔ میں اس کانفرنس کی کامیابی کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ اسے کامیابی عطا فرمائے۔